कव्वाली अमन और राहत का पैगाम। बख्श देता तो बात कुछ भी न थी, आपने सुना। अब वही बात उसी रंग में, जन्नत मुझे मिले न मिले। अरे आसी हूं बख्श तेरे को, जन्नत मुझे मिले ना मिले। न कर नजर मेरे जुर्मे गुनाहे बेहद पर, क्यों इलाही तुझको गफूर रहीम कहते हैं।
कहीं कहे ना, सुन ले, कहीं कहे ना फरिश्ते, देख कर जलील मुझे, ये उसका बंदा है जिसको करीम कहते हैं जन्नत मुझे। सोच लो क्या कहेगा जमाना, जन्नत मुझे गो। ये मैं मानता हूं कि गो नामे आमाल की तहरीर है दुरुस्त, ये तो मेरा ईमान है, ये तो मैं मानता हूं, लेकिन एक बात सोचने पर मजबूर हो गया हूं, आप भी सुन लें, के गो नामे आमाल की तहरीर है दुरुस्त, ये सोचकर पर अक्ल परेशान हो गई। गो नामे आमाल की तहरीर है दुरुस्त, ये सोचकर पर अक्ल परेशान हो गई कि वाकिफ वाकिफ नहीं है जबकि फरिश्ते गुनाह से, क्यों कर उन्हें गुनाह की पहचान हो गई। जन्नत मुझे सोचकर परकल परेशान हो गई कि वाकिफ नहीं है जबकि फरिश्ते गुनाह से, क्योंकि उन्हें गुनाह की पहचान हो गई। तवज्जो रहे, जन्नत मुझे मिले ना मिले, सुनता हूं मैं सुनता हूं, कयामत में के तू अदल करेगा, सुनता हूं कयामत में के तू अदल करेगा, मिल जाएगी आमाल के बदले की सजा, नेकों को सरे हश्र को जन्नत देगा, हम जैसे गुनाहगारों को दो लाख खुला। मैं अदल का मुनकिर तो नहीं मेरे खुदा, लेकिन करना था फकत अदल तो फिर इतना बता, तूने मुझे रहमत का भरोसा क्यों दिया था। जन्नत मुझे फकत बागे बहिश्त। हुजूर जन्नत मुझे मिले ना मिले, मेरी ले दे के कमाई थी फकत बागे बहिश्त, उसको
تو عقل کے روز لٹا بیٹھا تھا, اب تو میرے دامن میں کوئی چیز نہیں, روزے میں شر حساب دوں کس کا, جنت مجھے ترس کر دوں کہ میں ایک جگہ گا رہا تھا, یہ ملتان کا واقعہ ہے, اور وہاں ڈی سی صاحب کی صدارت میں وہ قوالی ہو رہی تھی, تو میں گا رہا تھا, تو وہ بیچ میں انہوں نے مجھ سے سوال کیا کہ صاحب یہ بحث اور باتیں تو جب کی ہیں, آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ آپ کو بخش دے اس لیے آپ بحث کرتے ہیں, لیکن اگر اس نے آپ کی شکل دیکھ کر اور آپ کو کہہ دیا کہ جا تجھے بخش دیا, پھر تو آپ راضی ہیں؟ جی, انہوں نے فرمایا کہ اگر اس نے آپ کی شکل دیکھی اور دیکھتے کے ساتھ ہی فرما دیا کہ جا میں نے تجھے بخش دیا, تو پھر آپ کیا کریں گے؟ اس کے بارے میں جو وہاں میں نے بات کہی تھی آپ بھی سن لیں, جنت مجھے ملے نہ ملے, جنت مجھے ملے نہ ملے, یہ بہک کر, توجہ رہے شعر پہ, میں بہک کر بھاگے جنت سے چلا آیا تھا دنیا میں, بہک کر بھاگے جنت سے چلا آیا تھا دنیا میں, سنا ہے میں نے سنا ہے باد محشر پھر اسی جنت کی دعوت ہے, بہک کر بھاگے جنت سے چلا آیا تھا دنیا میں, سنا ہے باد محشر پھر اسی جنت کی دعوت ہے, میں جنت میں چلا تو جاؤں پر یہ سوچ کر چپ ہوں, میں آدم ذات ہوں مجھ کو بہک جانے کی عادت ہے, جنت مجھے ملے. صوفیزم کا ہی ایک حصہ ہے, ہمیشہ خوش رکھے, میں نے ابھی بحث کی تھی کہ جب قبر میں جاؤں گا یہ ہوگا وہ ہوگا, وہ آپ نے سنی, ایک دن میں نے بیٹھے بیٹھے سوچا, ذہنی تو ہے آدمی کا, کہ میں قبر میں جانے سے پہلے کیوں نہ فیصلہ کروں, یہ باتیں کہ میں قبر میں, سنیے گا, میں نے اپنی موت کے لیے جو بات تجویز کی ہے وہ آپ بھی سن لیں, ہر آدمی کبھی کبھی انسان کا ذہن اس طرف مائل نہیں ہوتا, ایک بات میرے ذہن میں آئی آپ کے آگے وہ فلسفہ پیش کرتا ہوں, سنیے گا, کہ میں موت چاہتا ہوں لیکن کس انداز میں, یہ سماعت فرمائیے گا, کہیں جنت
کہ مجھے اپنے مرنے پہ بھی اعتراض ہے. جنت تو بعد میں لوں گا, پہلے میری موت سن لیجیے. کہ پہلے تو حضور ہر بات میں ایک دلیل پیشی ہے, انہیں کہ وہ ہے پوشیدہ. فرماد فرما جی کوئی بات غلط نہیں ہے. اے اللہ تو نے پہلے تو بسد سو عناصر کو ملایا, سنتے چلیے گا. پہلے تو بسد سو عناصر کو ملایا اور جنت میں اسی خاک کا پھر پتلا بنایا, اور سارے فرشتوں کو تھا یہ حکم سنایا. کیا حکم؟ کہ تم حکم کے میرے سبھی تعمیل کرو گے جس وقت میں روح پھونکوں گا تم سجدہ کرو گے. پھر سن لیجیے, تم سارے میرے حکم کی تعمیل کرو گے جس وقت میں روح پھونکوں گا تم سجدہ کرو گے. اب روح تو نے امانت مجھے دی ہے میرے مولا, روح تو نے امانت مجھے دی ہے میرے مولا. لیکن سنتا ہوں دمِ نبض عجب ہوگا تماشا, روح کھینچنے کے واسطے آئے گا فرشتہ. سنتا ہوں دمِ نبض عجب ہوگا تماشا, روح کھینچنے کے واسطے آئے گا فرشتہ. اب میں آدم ہوں, میں آدم ہوں, فرشتے پہ بھروسہ نہ کروں گا. تو آئے کیونکہ روح تو نے امانت مجھے دی ہے میرے مولا, تو آئے تو روح شوق سے میں نظر کروں گا, ہاتھوں سے فرشتے کے میں ہرگز نہ مروں گا. جنت میں